شان صحابہ بھی ہو گئی, غازی فیصل کا بھی ذکر ہو گیا. میں ایک شعر پیش کرنے لگا ہوں حضرت, اہل بیت کی شان میں خوبصورت شعر پیش کرنے لگا ہوں. شاعر لکھتے ہیں, علی بابا نبی نانا, علی بابا نبی نانا, شرافت ہو تو ایسی ہو, علی بابا نبی نانا, شرافت ہو تو ایسی ہو, پڑھو ہر دم درود ان پر, پڑھو ہر دم درود ان پر, شجاعت ہو تو ایسی ہو. اور شاعر لکھتے ہیں, کسری نیزے پہ سید نے سنایا لو کلام اللہ, سرینیزی پہ سید نے سنایا لو کلام اللہ, ملائک بھی ہوئے حیران, فرشتے بھی ہوئے حیران, تلاوت ہو تو ایسی ہو, فرشتے بھی ہوئے حیران, ملائک بھی ہوئے حیران, تلاوت ہو تو ایسی ہو. اور شہادت کے بعد شاعر ایک قدم اٹھاتے ہیں میدان کربلا میں اور خوبصورت شعر لکھتے ہیں. کیا کہ نماز عصر سید نے, نماز عصر سید نے, نماز عصر سید نے پڑھائی جا کے جنت میں, نماز عصر سید نے پڑھائی جا کے جنت میں, شہیدوں کی جماعت میں, شہیدوں کی جماعت میں امامت ہو تو ایسی ہو, شہیدوں کی جماعت میں امامت ہو تو ایسی ہو, علی بابا نبی نانا, شرافت ہو تو ایسی ہو.